اسلام ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں آزاد نیوز، میں ہوں عائشہ قریشی۔ کیا مریم نواز نیہال ہاشمی کی سزا سے خوف زدہ؟ نیہال ہاشمی کی سزا پر مریم نواز کا جواب آ گیا۔ نیہال ہاشمی کو سپریم کورٹ کی جانب سے سزا پر شہری کی جانب سے یہ ٹویٹ سامنے آیا، جس میں شہری کا کہنا ہے کہ یہ سزا نواز شریف اور مریم نواز کو متنبع کرنے کے لیے سنائی گئی۔ اس کے جواب میں مریم نواز نے ٹویٹ کیا۔ اپنے ٹویٹ میں مریم نواز نے کہا کہ ڈرنا صرف اللہ کی ذات سے چاہیے۔